अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। 21 अक्टूबर अभी बहुत दूर है, लेकिन 21 अक्टूबर से पहले बहुत से सरप्राइज़ आने हैं और ये सरप्राइज़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ के लिए होंगे। वो सरप्राइज़ क्या क्या हो सकते हैं इसके बारे में मैं आपको आगाह करूंगा, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर बहुत कुछ होने वाला है। बाहर से नहीं बल्कि अंदर से बहुत कुछ होने वाला है और इसके लिए लवाज़मात को तैयार कर लिया गया है। इंग्रेडिएंट्स तैयार हैं, अज्जाए तरकीबी भी मौजूद हैं, बस उनको ज़रा इकट्ठा करना है और इकट्ठा करके एक अच्छी सी डिश तैयार करनी है और वो डिश पेश की जाएगी नवाज़ शरीफ को उनके आने से पहले। उसकी वजह यह है कि इस्टेब्लिशमेंट फिर इस्टेब्लिशमेंट है, उनके अपने रूल्स हैं, अपने ही गेम्स हैं, अपने ही खेल हैं। उनके खेल में वैसे भी कोई रूल्स होते नहीं हैं, वो जो कह दें बस वही रूल है, इसके अलावा और कुछ नहीं होता। जो वो सोच लें वही रूल है और उसके अकॉर्डिंगली वो खेलते हैं और सबके साथ खेलते हैं। बहरहाल कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपके सामने रखता हूँ। एक जानिब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज़ ईसा, उन्होंने एक बड़े अरसे से पेंडिंग पड़ा एक केस निकाला, नज़र सानी की दरख्वास्तें थी, फैज़ाबाद धरना केस। उसमें आर्मी चीफ को, यानी उस वक्त जनरल बाजवा थे, पाक बहरिया के सरबराह और मिलिट्री लीडरशिप को कुछ हिदायत दी गई थी, उनको कुछ डायरेक्शंस दी गई थी कि आपने ये काम करना है और जो मुदाखलत हो रही है, मीडिया की आज़ादी को सल्ब किया जा रहा है, ये सारी चीज़ें ख़त्म करें और आपके जो सबरनेट हैं, जो ये काम करते हैं, जो हल्फ की पासदारी नहीं करते, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी है। इसमें मेजर जनरल उस वक़्त के जनरल फैज़ हमीद थे, डीजीसी, उन्होंने टीएलपी के साथ एक मुआहदा किया था, धरना था फैज़ाबाद का, उस पर उनके दस्तखत थे। फिर एक रेंजर्स के मेजर जनरल थे, उन्होंने पैसे तकसीम किए थे। उन्होंने कहा था कि ये मेरी जेब में मेरे अपने पैसे थे जो मैंने तकसीम किए ताकि ये लोग जिनके पास किराया नहीं था वो जा सकें। तो ये बड़ा ही दिलचस्प खेल है। इस वक्त इस फैसले के ख़िलाफ़ तकरीबन बहुत सारी रिव्यू पटिशन्स आईं, नज़र सानी दरख्वास्तें आईं कि जनाब ये फ़ैसला तब्दील किया जाए, ये दुरुस्त नहीं है। इसमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी अपील की, शेख रशीद की भी नज़र सानी दरख्वास्त आई, एजाजुल हक की दरख्वास्त थी, IB की जानिब से एप्लीकेशन आई, वज़ारत दिफा की जानिब से दरख्वास्तें आईं, क्योंकि डायरेक्ट हमारी जितनी भी सिक्योरिटी फोर्सेस एंड लॉ एजेंसीज़ हैं, इन सब पर यह मामला जा रहा था, इसको इम्प्लीमेंट करना था और ज़िम्मेदारों को सज़ाएँ देनी थी। लिहाजा वो कुछ नहीं किया गया नज़र सानी दरख्वास्त दायर करने के बाद। तो ये केस अब दोबारा इन्होंने खोल लिया है, क्योंकि फैज़ाबाद धरना केस का जब फैसला आया तो उस फैसले के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज़ ईसा, जो उस वक़्त बतौर जज उन्होंने ये केस सुना था, उन्होंने फ़ैसला दिया था, फिर उनकी ज़िंदगी को अजीरन किया गया, उनको बहुत कठिन मराहिल से गुज़रना पड़ा, उनको, उनकी फ़ैमिली को, उनकी अहलिया को। बहरहाल उसके बाद 2 चीफ जस्टिस साहिबान गुज़रे, उन्होंने इस केस को नहीं छेड़ा। अब चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने इसको रीओपन किया है, पुराना केस है। अब ये बड़ा मज़े का खेल है। सबसे पहले कल दरख्वास्त आई DGIB, डायरेक्टर जनरल IB, उनके सरबराह हैं फ़वाद असदुल्ला, उनकी तरफ से। उन्होंने कहा कि हम नज़र सानी की दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं और हम इसको परसू नहीं करना चाहते, यानी जो सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला किया है वो फ़ैसला बिल्कुल दुरुस्त है और उसके ख़िलाफ़ हम रिव्यू नहीं चाहते। दूसरा, शेख रशीद, उनके वकील अमानुल्लाह कुंदानी जो हैं वो इस वक्त बलूचिस्तान के वज़ीर हैं, सूबाई, उन्होंने दरख्वास्त दी कि एक तो मैं सूबाई वज़ीर बन चुका हूँ इसलिए मैं आ नहीं सकता, दूसरा शेख रशीद से रब्ता नहीं हो रहा, उनसे मैंने इंस्ट्रक्शंस लेनी थी, जबकि शेख रशीद लापता हैं, उनको उठाए हुए तकरीबन 10-12 दिन हो चुके हैं। उनके भतीजे राशिद शफीक मुसलसल इन्फॉर्म कर रहे हैं कि हमें उनके कोई वेयर अबाउट्स का नहीं पता कि वो कहाँ पर हैं। हाई कोर्ट में रिट फाइल हो चुकी है, पिंडी बेंच सुन रहा है, लेकिन उनका कोई अता पता नहीं है। इसी तरह से सदाकत अली अब्बासी, अली नवाज़, उस्मान डार, ये सब लापता हैं, इनका किसी को पता नहीं है। दूसरी जानिब कहा जा रहा है कि हो सकता है वज़ारत दिफा की जानिब से भी कोई एप्लीकेशन आ जाए कि हम भी ये दरख्वास्त वापस लेते हैं, तो वफाक की तरफ से अभी तक कोई जवाब नहीं आया। अब नाज़रीन कराम, ये केस जब कल खुलेगा, कल हेयरिंग होगी, तो इसमें ज़ाहिर है आर्ग्यूमेंट्स होंगे। 2-3 बातें कही जा रही हैं कि अगर रिव्यू पटिशन लगती है तो ज़ाहिर है जस्टिस काजी फायज़ ईसा को बोलने का मौका मिलेगा, उनके साथ जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मोहम्मद अमीनुद्दीन हैं। ये बड़ा सख्त किस्म का बेंच है।
شاید کل ہی اس کا فیصلہ ہو جائے، زیادہ امکان یہ ہے کہ اس کو شاید لمبا نہ کھینچا جائے، ہو سکتا ہے تھوڑا سا لمبا بھی کھینچ لیا جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تیل دیکھو تیل کی دھار دیکھو، اور یہ تلوار لٹکتی رہے گی کیونکہ اس وقت ملٹری لیڈرشپ جان چھڑانا چاہ رہی ہے، اور نواز شریف بھی یہ چاہتے ہیں، باقی لوگ بھی چاہتے ہیں کہ باجوہ اور جنرل فیض کا احتساب کیا جائے، ان دونوں کا احتساب کیا جائے۔ تو اب یہ ایک ایسا فورم آ گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کہ ان کے کندھے پر رکھ کے یہ بندوق چلا دی جائے اور دونوں سے چھٹکارا حاصل کیا جائے، تو اس بات کے امکان بھی موجود ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یہ موقع فراہم کرتے ہیں یا نہیں کرتے، کیونکہ اب بال ان کے کورٹ میں ہے۔ اب ناظرین کرام اگلی خبر پولیٹیکل ہے۔ سائفر کے معاملے میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق آرڈر کر چکے ہیں، اس کی ہیئرنگ 2 اکتوبر کو ہوگی۔ 2 اکتوبر کو عمران خان کی سائفر میں ضمانت کا معاملہ آئے گا، اور یہ اوپن کورٹ ہیئرنگ ہے، ان کیمرہ کیس کی سماعت قبول نہیں کی گئی، تو یہ بھی ایک اچھا کیس ہوگا، کیونکہ وکلاء خاص طور پر سردار لطیف خان کھوسا وغیرہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں موقع دیا جائے۔ عمران خان بھی یہ چاہتے ہیں کہ اس کیس کو اوپن کورٹ میں لے کر جائیں تاکہ ہم اس کیس کو فائٹ کریں اور بتائیں کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی حقیقی طور پر خلاف ورزی کس نے کی، اور قومی راز شکایتوں کی صورت میں، خبروں کی صورت میں، مخبریوں کی صورت میں وہ کون تھا جو ادھر فراہم کر رہا تھا۔ ایک تو اطلاع دے رہا تھا، دوسرا غلط اطلاع دے رہا تھا۔ ان غلط اطلاعات کی وجہ سے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کشیدہ ہوئے، نہ صرف کشیدہ ہوئے بلکہ بہت زیادہ خراب اور خراب تر ہو گئے، اور اچھا خاصا جو ایک اسٹریٹجک ریلیشن شپ تھا اس کو ملیا میٹ کیا گیا ایک غلط اطلاع کی بنیاد پر کہ عمران خان جو رشیا کا وزٹ کر رہے ہیں یہ ان کی اپنی اپروچ ہے، پرسنل اوپینین ہے، یہ ریاست کا فیصلہ نہیں ہے، جبکہ خود پی ڈی ایم کے وزیر خارجہ بلاول بھٹو امریکہ میں بیٹھ کے، نیو یارک واشنگٹن میں بیٹھ کے پریس کانفرنس میں یہ کہہ کر آئے کہ وہ ریاست پاکستان کا فیصلہ تھا۔ تو یہ اتنا بڑا بلنڈر کیا گیا، اتنی بڑی غلط اطلاع دی گئی، اور اس غلط اطلاع کی بنیاد پر سائفر کی عمارت کھڑی کی گئی، اور امریکہ نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، اور انہوں نے بھی ایک دھمکی آمیز مراسلہ، ایک میسج کنوے کر دیا ہمارے سفیر کو، اور ہمارے سفیر نے بر وقت اطلاع دی ہماری گورنمنٹ کو، اور پھر اس کے بعد کہا گیا کہ اس پر مٹی ڈالو، اس کو نہ چھیڑو، جبکہ دوسری جانب عمران خان تھے، اور عمران خان نے پھر اس کا جو تیا پانچا کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو وہ کیس اب کھل کر سامنے آئے گا۔ دوسری جانب نواز شریف اور مریم نواز نے بہت بھرپور طریقے سے ایک پریس کانفرنس تو کر دی اور بیان بھی جاری کر دیا، بتا بھی دیا کہ یہ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، تو پکڑے گئے، اور پکڑے جانے کے بعد معافیاں مانگ رہے ہیں۔ جاوید لطیف نے کل پریس کانفرنس کی، بڑی باریک واردات اس میں انہوں نے ڈالنے کی کوشش کی۔ ناظرین اکرام، عمران خان کے حق میں ایسی ایسی گواہیاں آ رہی ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ انہوں نے کہا کہ ہم بالکل مفاہمت چاہتے ہیں، ہم تو قومی معیشت بحال کرنا چاہتے ہیں، ہم کسی سے لڑائی جھگڑا نہیں چاہتے۔ تو اس وقت پالش ہو رہی ہے، منت سماجت ہو رہی ہے، منتیں ترلے کیے جا رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ سے کہا جا رہا ہے کہ بس مائی باپ آپ ہی ہیں، آپ ہمیں دوبارہ موقع دیں، ہم دوبارہ خدمت کے لیے تیار ہیں، لیکن باز نہیں آتے۔ جاوید لطیف نے کہا کہ جتنے قصوروار جنرل فیض ہیں اتنے ہی قصوروار قمر جاوید باجوہ بھی ہیں، اور میں نے کبھی نہیں کہا کہ نواز شریف احتساب کرنے آ رہے ہیں۔ نواز شریف کو بے گناہ ہونے کے باوجود سزا دی گئی۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہم تو چاہتے ہی نہیں تھے کہ تحریک عدم اعتماد آئے، یہ تو ریاست کی یعنی مسلح افواج ہماری اسٹیبلشمنٹ کی خواہش تھی، ہماری خواہش نہیں تھی کہ ہم تحریک عدم اعتماد لے آئیں۔ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کرنا ہماری خواہش نہیں بلکہ یہ ریاست کی ضرورت تھی، اور ہم نے یہ ان کی خواہش پوری کی، ہم نے ان کی ضرورت پوری کی۔ یعنی ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر یہ الزام عائد کیا کہ عمران خان کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد آئی وہ در حقیقت اسٹیبلشمنٹ نے کی۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہم اداروں کو پرامن رہتے ہوئے آئین اور قانون کے مطابق کام کرنے کا کہتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ سرفراز بگٹی کو بتا دیں کہ نون لیگ کا ماضی گواہ ہے، اور سرفراز بگٹی اپنے قد سے بڑی بات نہ کریں۔ مریم اورنگزیب نے بھی اس سے ملتا جلتا بیان دیا ہے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب ایک اور الارمنگ خبر نواز شریف کے لیے ہے۔ 21 اکتوبر سے پہلے میں نے آپ کو کہا تھا کہ ہو سکتا ہے ایک بڑی پریس کانفرنس کا اہتمام کیا جائے، تو اس پریس کانفرنس کے لوازمات تیار ہیں۔ اس میں مصطفیٰ نواز کھوکھر، شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل اور فیصل واڈا ہوں گے، دیگر بھی کئی رہنما شامل ہوں گے۔ وہ سب کے سب مل کر ایک نئی پارٹی کی بنیاد رکھنے جا رہے ہیں۔ اس میں مسلم لیگ نون کے زیادہ تر لوگ ہیں جو بڑے تگڑے ہیں، تو نون لیگ بہت زیادہ پریشان ہے کیونکہ مسلم لیگ کے اندر ایک بہت بڑا گروپ ہے،
ان میں شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل ہیں جو مریم نواز کے انڈر کام نہیں کرنا چاہتے. اس لیے ایک نئی مسلم لیگ نون جو ہے یا مسلم لیگ مارز وجود میں آ رہی ہے جو کہ خالصتاً مریم کی چوائس ہوگی، اور مریم اب اپنی ایک ٹیم تیار کریں گی. شہباز شریف کی ٹیم، نواز شریف کی ٹیم، بابوں کی ٹیم وہ سائڈ پہ نکال دیں گی، جبکہ ایسے لوگ جو کہ پہلے سے ہی تنگ ہیں مریم کی پالیسیوں سے، اس لیے وہ ایک نئی پارٹی آ جائے گی. کہا تو جا رہا ہے کہ باپ پارٹی بھی اس میں شمولیت اختیار کرے گی. بلوچستان میں اگر کام اوپن ہو گیا، اگر الیکشن وہاں بھی فیئر ہوئے تو پھر شاید باپ کو بھی وہ پذیرائی نہ ملے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن زیادہ چانسز یہی ہیں کہ الگ پارٹی کا سوچا جا رہا ہے. تحریک استحکام پاکستان پارٹی بنا کے دیکھ لی، پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین بنا کر دیکھ لی، اب مسلم لیگ نواز کی باری ہے، ان کو یہ سلامی پیش کی جائے گی. یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ کیا جا رہا ہے عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو کنٹرول کرنے کے لیے، لیکن وہ مارجن اتنا ہے کہ 15 جماعتیں اگر پورا نہیں کر سکیں تو اگر 18 جماعتیں ہو جائیں گی تو وہ کیسے پورا کر پائیں گی؟ مارجن پورا نہیں ہوگا، بلکہ اس سے بڑھ کر کوئی اور ہی دھماکہ ہوگا. تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.